Assalamu alaikum friends, my name is Fazan Ali. Today I am going to explain Turkish drama Bambaska Beri episode 2. तो let's start the video. किस्त के आगाज में डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर का शिकार किनान पर लैला को हस्पताल से प्रोसिक्यूटर ऑफिस छोड़ने के बाद एक मर्तबा फिर से डोगन नामी शख्सियत गलबा हासिल कर लेती है और वो दोबारा डोगन का इलामती गेटअप करके डोगन के बचपन के काबिल भरोसा शख्स इदरीस के पास इस वीराने में पहुंच जाता है और इदरीस से अपनी पोशीदा हस्ती से अनजान किनान की लैला नामी प्रोसिक्यूटर में गैर मामूली दिलचस्पी के हवाले से बात करते हुए उसके साथ अपने बचपन में इस मुमकिना यतीम खाने जहां वो यानी डोगन टुरान की जानिब से खुद को अडॉप्ट करने और अपने किनान बनने से पहले बतौर एक लावारिस लड़के की हैसियत से रहता था, वहां पेश आने वाले आग हादसे में जलकर मरने वाले बहुत से अनाथ बच्चों समेत अपनी इस करीबी अजीजा ज़ैनब की मौत का जिक्र छेड़कर इदरीस के साथ मिलकर इस जालमाना आतिश ज़दगी की साजिश बुनने वाले संग दिल लोगों का आला कार बनने वाले इस रिफत नामी शख्स को उसके किए की सजा देने का मंसूबा बनाने के बाद रिफत को अगवा कर लेता है और एक दिन का वक्फा डालते हुए खुद को लाहक मल्टीपल पर्सनालिटी डिसऑर्डर नामी बीमारी की वजह से वक्फे से अपने जिस्म के डोगन के कंट्रोल में जाने से बेखबर किनान को एक खुफिया आईडी से भेजी गई ईमेल के जरिए उसे जालमों को उनके मंतकी अंजाम तक पहुंचाने वाले अपने मिशन को जारी रखने से खबरदार करके अपनी इस पुरअसरार ईमेल से परेशान किनान, जिसे अपने करीबी दोस्तों यानी अपने चैनल के डायरेक्टर मुराद और रेटिंग बढ़ाने की चाह में सब कुछ कर गुजरने की सोच रखने वाली अपनी चैनल आनर नुखत को इस हैरत अंगेज ईमेल के बारे में मुतला करने के बाद उनसे मुख्तलिफ मशवरे पाने वाले किनान से अपने दहशत अंगेज ख्यालात का टीवी पर ऑन एयर प्रचार करने की फरमाइश करने के नतीजे में किनान की मुजरिमों की आवाज न बनने वाली मसलिहत पसंदी से अपने बयानिए और किनान को भेजी गई अपने इस मौजूदा टारगेट की तस्वीर को टीवी के जरिए एक मशहूर एंकर की जुबानी सब लोगों तक पहुंचाने में नाकाम होकर अपनी और इदरीस की अगली मुलाकात पर माजी में इन नन्ही जानों को आग में झुलसवा कर मरवाने वाले रिफत को भी उसके किए की सजा देते हुए उसे पेट्रोल छिड़क कर आग लगाने के बाद आग का ईंधन बनने वाले रिफत की वीडियो बनाकर किनान को सेंड कर देता है, जिसे देखने और इस वीडियो के सिलसिले में मुराद और नुखत से बातचीत करने के दौरान अपने चैनल की रेटिंग को बूस्ट करवाने की गर्ज से मौजूदा सूरत हाल से फायदा उठाने की ठानने वाली नुखत के साथ गर्म सर्द जुमलों का तबादला करने के बाद डोगन की रात भर जारी रहने वाली इन गैर कानूनी सरगर्मियों के कारण मसलसल बेआरामी झेलने और समझ से बालातर शदीद थकावट का सामना करने वाला किनान इस कदर दिमागी तनाव का शिकार हो जाता है कि वक्ती तौर पर अपने वर्किंग आवर्स में चैनल ऑफिस में मौजूद किनान की जाहिरी शनाख्त शदीद ज़हनी दबाव के सबब अचानक से मध्यम पड़ते हुए किनान के अंदर छुपी डोगन नामी शख्सियत से स्विच कर जाती है, जिसके रद्द अमल में दिन दहाड़े किनान के वजूद पर अपनी गिरफ्त पाने वाला किनान के दिमाग में मौजूद उसके करबनाक माजी का डोगन नामी परछावा मौके से फायदा उठाते हुए किनान के अपने फैसले के खिलाफ जाते और हामडे मर्डर केस की तहकीकात करने वाली स्टेट प्रोसिक्यूटर लैला, जिसे मौजूदा हंगामी हालात में हामडे कत्ल में मतलूब नामालूम कातिल की जानिब से रिफत के खिलाफ इकदाम कत्ल करने वाले मामले में इंक्वायरी करने का इंचार्ज मिला होता है, उसके साथ की गई किनान की बज़ाहिरी तौर पर मतलूबा कातिल की तरफ से भेजी गई ईमेल और फिर मुख्तलिफ औकात में मौसूल होने वाली रस्सियों में जकड़े रिफत की ये तस्वीर और आग में सुलगने वाले रिफत की इस हैबतनाक वीडियो के हवाले से टीवी पर बात ना करने वाली कमिटमेंट तोड़ते हुए न्यूज ब्रीफिंग के बहाने से टीवी पर आने और जाते ही जाने अनजाने में नुखत की रेटिंग की दौड़ में अपने तमाम मुकाबिल चैनल से आगे बढ़ने की इच्छा पूरी करते हुए इस ब्लैंक पेपर वाली फाइल को हाथ में पकड़कर नाजरीन को नामालूम मफरूर कातिल के अजाइम से आगाह करते हुए माजी में इस आतश ज़दगी के जरिए मासूम बच्चों को मरवाने वाले वाकये में मुलव्वस तमाम लोगों के लिए खतरे की घंटी बजा देता है। ताहम किनान के असाब पर गलबे की हालत में डोगन की इस खाली सफ़े को क्रिमिनल की तरफ से मौसूल शुदा वार्निंग की शक्ल में पेश करने वाली हरकत पर किनान की बिरन नामी असिस्टेंट की निगाह पड़ जाती है। यहां याद रहे कि डिसोसिएटिव आइडेंटिटी डिसऑर्डर का शिकार किनान, जिसे डोगिन से किनान की पर्सनैलिटी में वापस लौटने के बाद डोगिन की किसी कारगुजारी से वाकफियत नहीं रहती, जिस बाइस वो बतौर किनान ही अपने पेशे वराना काम सर अंजाम देता है।
چنانچہ کنان کا پچھلی قسط میں ادریس کی متلاشی لیلا کو ادریس کے تعاقب میں نکلنے کی اطلاع دینے والا امر بھی اسی بات کی ہی دلیل ہے کہ کنان رات کے وقت اپنے وجود پر حاوی ہونے والے ڈوگن کے کارناموں سے بالکل ناآشنا ہے، جبکہ کنان کے دماغ کے کسی کونے میں کنان کے ڈوگن نامی ماضی کی اذیت ناک یادوں کو اپنے ساتھ لیے چھپ کر بیٹھے ڈوگن کو اپنے فارم میں آنے اور کنان کو اس کی پرسنل آئیڈینٹی واپس لوٹانے کے بعد بھی کنان کی ہر نقل و حرکت اور کول و فعل کی خبر رہتی ہے۔ دوسری جانب حامدے قتل کیس کی تحقیقات جاری رکھتے ہوئے کمشنر رفیق کو ناواقف ہتھیارے کی جانب سے رفت کو زندہ جلائے جانے والے کیس کی پیروی کرنے اور کنان کو کسی ان ناؤن آئی ڈی سے ریسیو ہونے والی ای میل کی تحقیق میں سائبر کرائم آفس سے مدد طلب کرنے کی ذمہ داری سونپ کر پچھلی قسط میں اس مشکوک جگہ سے ملنے والی اپنے باپ اور مقتول حامدے آٹل بے کی پرانی تصویر کو اپنے ساتھ لیے اپنے پتا اکرام سے اس کے اور حامدے کے پرانے تعلقات کے حوالے سے پوچھ تاچھ کرنے پہنچنے والی لیلا ابھی اکرام سے اس کے اور حامدے کے مراسم کے سلسلے میں سوال جواب شروع کرتی ہی ہے کہ اتنے میں لیلا کا بھائی طاہر اپنے ازگو خان نامی امیر کبیر دوست کے ہمراہ گاڑیوں کے قافلے میں جیل سے چھوٹ کر گھر پہنچ جاتا ہے، جس کے گھر آتے ہی سب کی توجہ طاہر پر مرکوز ہو جاتی ہے، جس باعث لیلا کو وقتی طور پر اپنی پوچھ تاچھ روکتے ہوئے یہاں سے جانا پڑتا ہے، جس کے بعد لیلا ایک کباب گھر میں کنان سے ملاقات کرتی ہے، جہاں کنان خود کو ایک ولولہ انگیز آدمی قرار دیتے ہوئے اپنی بروقت مدد کا شکریہ ادا کرنے والی لیلا کو بطور ایک مشہور اینکر اپنی زندگی کی مشکلات کے بارے میں بتاتے ہوئے ایک دفعہ پھر سے لیلا کے حسن کی تعریف شروع کر دیتا ہے۔ تاہم کنان کو لیلا کی گفتگو سے اس بات کا واضح اشارہ مل چکا ہوتا ہے کہ کسی کو بھی اعتبار کے قابل نہ سمجھنے والی لیلا دوسروں کی تعریفوں کو سنجیدگی سے نہیں لیتی، جس کے باوجود بھی وہ لیلا میں اپنی دلچسپی کو ایک فرضی بات کی صورت میں لیلا کے سامنے رکھتا ہے، جس پر لیلا جو بطور ایک پروسیکیوٹر اپنی مختصر سی عمر میں زندگی کی تلخ حقیقتوں اور لوگوں کے خوشنما رویوں کی اصلیتوں کو بڑی نزدیک سے دیکھنے کے بعد رشتوں کو محض نفع حاصل کرنے کی امید پر استوار کرنے اور دوسروں کو اپنے فائدے کے لیے استعمال کرنے والے انسانوں سے بہت خوف زدہ ہو چکی ہوتی ہے، وہ کنان کے خود میں پسندیدگی کے ڈھکے چھپے اظہار کو مرد کی عورت کو اپنے بستر پر لانے والی مثال سے جوڑتے ہوئے اس کی بات کو مذاق میں ٹال کر ابھی کنان کو یہ بتا ہی رہی ہوتی ہے کہ وہ پیار کے زبانی کلامی اظہار کی بجائے عمل سے محبت جتانے کے جذبے پر یقین رکھتی ہے کہ اسی دوران اسے اپنے باپ جو ممکنہ طور پر ماضی میں مقتول حامدے آٹل بے کا کرائم پارٹنر رہا ہوتا ہے اور جس نے لیلا کے جانے کے بعد اپنے اور مقتول حامدے آٹل بے کے کاروباری گٹھ جوڑ کے منظر عام پر آنے کے خدشے میں ٹینشن لے کر اپنی طبیعت شدید خراب کروا لی ہوتی ہے، اس کی طبیعت کی ناسازی کا پتہ چلتا ہے تو وہ فوراً کنان کے ہمراہ اکرام کی خیر خبر کے لیے ہسپتال پہنچ جاتی ہے، جہاں طاہر جسے پہلے ہی لیلا پر خود کو ایک عرصے تک جیل میں ڈلوائے رکھنے کا غصہ ہوتا ہے، وہ اپنی بیوی جس نے اپنی ساس شاہندے کے ساتھ چھپ کر لیلا کو اکرام سے مقتول حامدے کے بارے میں پوچھ گچھ کرتے ہوئے دیکھا ہوتا ہے، اس کے منہ سے لیلا کو اپنے سسر کو ہونے والے ہارٹ اٹیک کا ذمہ دار ٹھہرانے والی بات سنتے ہی کنان کے سامنے لیلا پر اپنا پرانا غصہ نکالتے ہوئے اسے کھری کھوٹی سنانے کے بعد اپنی ماں کے کہنے پر لیلا مخالف اپنی بیوی کے ہمراہ یہاں سے چلا جاتا ہے۔ طاہر کے جاتے ہی لیلا بھی اپنے باپ کے ہوش میں آنے پر اس کی خیر خیریت دریافت کرنے کے بعد کنان کے ساتھ یہاں سے چلی جاتی ہے، اور پھر اگلے دن کنان کے روپ میں موجود ڈوگن کی ٹی وی پر مفرور مجرم کا ترجمان بننے والی حرکت دیکھتے ہی فوراً سے کنان کے چینل آفس پہنچ کر اس سے اپنے ساتھ کی گئی نامعلوم قاتل کی جانب سے موصول ہونے والے مواد کے متعلق ٹی وی پر بات نہ کرنے والی کمٹمنٹ توڑنے کی وضاحت طلب کرنے لگتی ہے، جس کے جواب میں کنان کے ظاہری بھیس میں موجود ڈوگن خود پر برہمی کا اظہار کرنے والی لیلا کو اپنے سامنے اکیلی پا کر اس کے حسن کتاب نہ لاتے ہوئے اس کی طرف مائل ہو جاتا ہے۔ تیسری طرف ممکنہ اندازے کے مطابق کنان کے ماضی ڈوگن کو اس آتش زدگی کے واقعہ میں بچانے اور حال میں اس کا شریک جرم بننے والا ادریس جو خود بھی ڈوگن کی اس قتل و غارت سے زیادہ خوش نہیں ہوتا، اسے جب معلوم پڑتا ہے کہ ٹوران جسے حامدے آٹل بے کے قتل کی کیس فائل میں ادریس کی تصویر دیکھتے ہی اپنے بیٹے کنان کی ملٹیپل پرسنالٹی ڈس آرڈر نامی بیماری یاد آ گئی تھی، جس کے نتیجے میں ٹوران ادریس کی تلاش میں نکلنے کے ساتھ ساتھ کنان کے گھر کے چکر لگانا شروع کرتے ہوئے کنان کو معائنے کی خاطر کسی سائیکیٹرسٹ کے پاس لے کر جانے میں ناکام ہونے کے بعد کنان کی
ایکٹیویٹیز پر نظر رکھنے کے ارادے سے اس کے گھر میں ایک خفیہ کیمرہ چھپا دیا تھا. وہ اسے جگہ جگہ ڈھونڈتا پھر رہا ہے جس پر وہ ٹوران کو کال کر کے اسے مخصوص مقام پر بلاتا ہے. اور کنان کی ڈسوسیٹیو آئیڈینٹی ڈس آرڈر نامی بیماری کے حوالے سے ٹوران کا شک یقین میں بدلتے ہوئے اسے کنان کی شخصیت کے پیچھے چھپ کر اپنی کارروائیاں جاری رکھنے والے ڈوگن کی کارستانیوں سے آگاہ کر دیتا ہے. تو فرینڈز، یہ تھی میری آج کی ویڈیو اچھی لگے تو لائک، کومنٹ اور چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیے گا. اگلی بار کسی نئی ویڈیو کے ساتھ حاضر ہوں گا. تب تک کے لیے اللہ حافظ.